एक माँ 10 बच्चे, लेकिन 10 बच्चे एक माँ नहीं पालते। मौलाना साहब, आज हम आपको एक आपके पिछले साल की वीडियो दिखाएंगे कि जिसमें एक औलाद ने, एक बेटे ने अपनी माँ के लिए सवाल किया था। आप भी थे उधर शामिल उस वक्त, और तकरीबन वो कितने मिलियंस हो चुके हैं अब तक उसके व्यूज़? 26 मिलियन लोगों ने वो वीडियो देखी है, और मुझे यकीन है कि उन 26 मिलियन लोगों में से आधे से ज़्यादा तो शायद सुधर गए होंगे वो वीडियो देखने के बाद। वो सवाल हम आपको दिखाते हैं, उसके बाद उस पर बात करेंगे। जी दिखाइए। मैं शफीक बात कर रहा हूँ कराची से। जी शफीक भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? जी जी, मैं मौलाना साहब से बात कर सकता हूँ? जी ज़रूर, बात कीजिए। जी मौलाना साहब, एक अजीब सी मेरी तबीयत हो गई है, बहुत बेचैनी सी है, मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं आपको बताऊं कि मसला क्या है। हेलो जी, आप बताएंगे भाई, तो इंशाल्लाह मौलाना साहब को वजीफा बता। मैं आपको, मैं असल में वो मेरी जो बीवी है, मेरी बीवी और माँ की आपस में लड़ाई रहती थी हमेशा, तो मैंने उसके कहने पे ना अपनी माँ को ओल्ड हाउस भेज दिया। अब मैं चाहता हूँ कि मैं उससे माफी मांगू, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। आपने अपनी वालदा को ओल्ड होम भेज दिया है? तो मैं उससे माफी मांगू, लेकिन अब हो नहीं रहा। मतलब वो माफी, वालदा माफी नहीं दे रही या क्या? क्या वालदा मर गई है मेरी। अल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मेरे भाई, मेरा बस नहीं चलता, मैं अपने आप को जी चाहता, मैं अपने आप को नोच लूं अपने नाखूनों से। मेरी समझ में नहीं आ रहा, ना मुझे नींद आ रही है, ना मुझे कुछ हो रहा है, मुझे सब पे गुस्सा आ रहा है। ये इतना अचानक है, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं करूं क्या। मैं माँ से माफी मांगू, मैं किससे माफी मांगू, मैं कैसे माफी मांगू? मैं अपनी बीवी से बात नहीं करता। अल्लाह अकबर, कैसा पछतावा है ये, कैसी तकलीफ है ये, कैसा दुख है ये कि अल्लाह भी माफ नहीं करता अगर बंदा माफ ना करे तो। और फिर माँ जैसी हस्ती, उफ अल्लाह। मौलाना साहब क्या कहेंगे आप? आज माएँ आई हुई थी बिनते फातिमा की हमारे पास, औरतों का आलमी दिन है, लेकिन ये वो माएँ थी जो कि खुश नहीं थी अपनी औलाद से, लेकिन बद्दुआ नहीं देती, दुआएं ही देती हैं अभी भी। वाहिद पहला मजमून है, जिस पे बोलते हुए सारे बंद टूट जाते। कोई एक दिन माँ की जगह रह लो, कोई एक दिन माँ का दर्द महसूस कर लो। एक माँ 10 बच्चे पालती है, एक माँ 10 बच्चे, लेकिन 10 बच्चे एक माँ नहीं पालते। आपस में कह रहे होते हैं, आपस में कहते 2 महीने अम्मी आपके पास रहेगी, 2 महीने इस भाई के पास रहेगी, 2 महीने छोटे भाई के पास रहेगी। वो फुटबॉल बन गई, कोई उसकी तरफ फेंकता है, कोई उसकी तरफ फेंकता है। वो कहती है, या अल्लाह, इस जिंदगी से तो मौत बेहतर है, इस जिंदगी से तो कब्र बेहतर है, इस घर के ओढ़े में दुपट्टे से तो कफन की गिरह बेहतर है कि आंखें तो बंद हो जाए, औलाद के दिए हुए जख्म तो न देखो। दुनिया का हर जख्म किसी न किसी मरहम से भर जाता है। माओ को लगे जख्म नहीं भरा करते, माओ को लगे खंजर नहीं भरा करते। माओ के साथ जो सलूक हमने किया, और आज घर घर में माओ के साथ जो सलूक हो रहा है,
میں آپ کو بتا نہیں سکتا کون ظالم، وہ کوئی شداد ہوگا، وہ کوئی فرعون ہوگا، اور کون سا ابو جہل ہوگا جو اپنی ماں کو اٹھا کے اولڈ ہوم چلا جائے گا، اپنی ماں کو اولڈ ہوم لے کے چھوڑ دے گا. کس لیے؟ صرف اس لیے کہ ماں اب بوڑھی ہو چکی ہے، اب ماں کے لیے زندگی نہیں، ماں کے لیے موت مانگی جا رہی ہے. شرم آئے اس اولاد کو جو والدہ کی وفات یا والدہ کی جدائی پہ خوش ہوتا ہے. تمہیں پتہ ہے تم اپنے گھر سے کس خیر سے محروم ہو گئے ہو، تم نے اپنے ساتھ کون سی زیادتی کی ہے. تو یہ اس معاشرے کا بدترین سیاہ چہرہ ہے جس نے آج ہمارے چہروں پہ کالک مل کے رکھ دی ہے. آج کیوں بیٹا خوش نہیں ہے، آج کیوں بیٹی خوش نہیں ہے؟ میں صرف بیٹوں کو نہیں کہہ رہا، آج کل کی بیٹیاں بھی والدین کے گریبان پکڑ کے انہوں نے کوئی کمی کی ہے؟ انہوں نے کوئی کمی کی؟ بیٹیاں اور بیٹے اس دور میں برابر ہو چلے ہیں. جتنی بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں پڑھایا اتنے بڑے وار انہوں نے ماں کے خنجر میں کیے. کیا میری اس سے تو وہ جھوپڑیاں بہتر تھی جہاں کمکمے نہیں ہوتے تھے، چراغ نہیں جلتے تھے، ماں بیٹھی ہوتی تھی اور وہاں سارا آنگن روشن ہوتا تھا. سہل میں ماں بیٹھی ہوتی تھی، سارا گھر روشن ہوتا تھا. گھر میں داخل ہونے کے بعد ایک نور سا منظر ہوتا تھا. بڑے بڑے گھروں کی خواہش نہیں ہوتے تھے، بڑی بڑی گاڑیوں کی خواہش نہیں ہوتی تھی، بس صرف ایک ماں ہوتی تھی، صرف ایک ماں ہوتی تھی. ساری خوشیاں وہی مل جایا کرتی تھی، ساری غموں کا مداوا وہی ہو جایا کرتا تھا، ساری تکلیفیں وہیں جا کے ختم ہو جاتی تھی. صرف ایک ماں کو بتانے کی دیر تھی. آج وہ ماں در بدر ہو گئی. آج وہ ماں سرکاری ہسپتالوں میں پڑی ہوئی ہے. آج وہ ماں اولڈ ہاؤس میں پڑی ہوئی ہے. آج وہ ماں کبھی کہہ دیتے ہیں اماں بہن کے ہاں چلی جائیں کچھ دن، اماں فلاں کے ہاں چلی جائیں کچھ دن. میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَمَا تَقَلُّمَا اف بھی نہ کرو، اف بھی نہ کرو. ان کے آگے آواز اونچی نہ ہو، ان سے پیر آگے نہ ہو، ان سے پہلے بیٹھنے کا حکم نہیں، ان سے پہلے کھانے کا حکم نہیں. یہ نیچے بیٹھے ہوں تو اوپر جانے کا حکم نہیں. ان کے کہا کہ جب والدین کے برابر بیٹھو تو اجازت لو. تو پچھلے سال ایک درد، ایک زخم جو اب تک بھرا نہیں، درد اٹھا کہاں سے پہلے، دل بولا یہاں سے پہلے، جگر بولا یہاں سے پہلے. لیکن پھر جو ہمیں پیغامات ملے کہ اس ایک ویڈیو سے جویریہ کافی سارے لوگوں نے ندامت کے ساتھ اپنی ماں کو اپنے گھر لے کے آئے. میں بھی بھائی آج بیٹھی ہوں سامنے، اور ہم تو کبھی پوچھتے ہی نہیں اپنے ماں باپ سے کہ آپ کو ہماری کوئی بات بری تو نہیں لگی. ہم نے کبھی کوئی ایسے ٹائم پہ آپ سے تیز آواز میں بولا ہو جو آپ نے یہ دل میں چبھا ہو؟ یقیناً بولتے ہیں، ہم بولتے ہیں ماں باپ کو کبھی کچھ آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، آپ کو یہ، آپ کو وہ ایک جملہ جو ہوتا ہے نا، آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، یہ بھی بڑا تیر کی طرح لگتا ہے ماں کے دل پر. تو میں اس پلیٹ فارم پہ آج یہاں پر بیٹھی ہوں، میں اپنی امی سے، اپنے ابو سے میں کہتی ہوں کہ کبھی کوئی میری بات آپ لوگوں کو بری لگی، میں نے تیز آواز میں آپ سے بات کی، کوئی ایسی بات، تو مجھے معاف کر دیجیے گا. میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں امی پاپا. بے شک بے شک بے شک. کالر ہمارے ساتھ، ذرا پلیز کال لے لیں. جی کالر اگر کوئی ہے تو جو سوال آپ کا ہو. میں جب تک کالر آ رہا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر مطاف میں بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص آئے اور کہنے لگے کہ حضرت میں نے اپنی والدہ کو کندھوں پہ اٹھا کے پورا حج اور عمرہ کروا دیا ہے، کیا میں نے اپنی والدہ کا حق ادا کر دیا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے، بھائی جب تمہاری ماں
तुम्हें जनते हुए दर्द ज़ह में कोई एक ठंडी आह बरी हो, तुम अभी तक उस एक आह का भी हक अदा नहीं कर सकते। वो रात जिस रात माँ खुद गीले पे सोती है और औलाद बच्चे को खुशके पे, वो सूखा उस रात का भी हक अदा नहीं कर सकते। कॉलर हमारे साथ जी मौजूद जी है। जी जी। अस्सलाम वालेकुम।